آج میں بات کروں گا سردیوں میں کھانسی کیوں ہوتی ہے اور اس کا علاج کیسے کیا جائے۔ سردی کے موسم میں اکثر کھانسی کی شکایت عام ہونے لگتی ہے۔ اسپتالوں اور کلینکس میں سانس، گلے اور کھانسی کے مریض نمایاں طور پر بڑھ جاتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق سردی کا موسم ایسا ماحول پیدا کرتا ہے جہاں وائرس اور بیکٹیریا زیادہ سرگرم ہوتے ہیں اور جسم کا مدافعتی نظام بھی کمزور پڑ جاتا ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق سردی میں کھانسی کے چند بڑی وجوہات یہ ہیں۔ نمبر 1، خشک اور ٹھنڈی ہوا۔ سرد موسم کی ٹھنڈی یا خشک ہوا ہمارے گلے کی جھلی کو متاثر کرتی ہے۔ نمی کم ہونے سے گلا جلد خشک ہو جاتا ہے اور معمولی جلن بھی کھانسی کی شکایت اختیار کر لیتی ہے۔ نمبر 2، وائرس کا پھیلاؤ۔ سردی میں لوگ زیادہ وقت بند کمروں میں گزارتے ہیں۔ ہوا کی گردش کم ہوتی ہے جس سے نزلہ، فلو اور کھانسی کے وائرس تیزی سے پھیلتی ہیں۔ نمبر 3، وائرس کا پھیلاؤ۔ سردیوں میں لوگ زیادہ وقت بند کمروں میں گزارتے ہیں۔ ہوا کی گردش کم ہوتی ہے جس سے نزلہ، فلو اور کھانسی کے وائرس تیزی سے پھیلتے ہیں۔ نمبر 4، کمزور مدافعتی نظام۔ سرد موسم میں جسم زیادہ توانائی جسم کو گرم رکھنے میں لگاتا ہے جس سے مدافعتی نظام کی کارکردگی میں کمی آ جاتی ہے اور انفیکشن کا حملہ آسان ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، الرجی کے مسائل۔ سردیوں میں گرد و غبار، ہیٹر کا استعمال اور گھروں کی اندرونی ہوا اکثر الرجی کو بڑھاتی ہے جو کھانسی کی بڑی وجہ بنتی ہے۔ سردی کے موسم میں کھانسی جیسے مرض سے بچاؤ کے لیے آپ درج ذیل احتیاط استعمال کر کے اس سے بچاؤ حاصل کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، گلے کو نم رکھیں۔ زیادہ پانی پئیں، نیم گرم قہوے اور سوپ کا استعمال زیادہ کریں۔ خشک گلا کھانسی کو بڑھاتا ہے، لہذا گلے کو خشکی سے بچائیں۔ نمبر 2، ٹھنڈی ہوا سے بچائیں۔ باہر نکلتے وقت مفلر یا ماسک سے ناک اور منہ ڈھانپیں تاکہ ٹھنڈی ہوا سیدھی گلے تک نہ پہنچے۔ نمبر 3، گھر میں نمی برقرار رکھیں۔ گرم ہیٹر چلانے سے ہوا خشک ہو جاتی ہے، لہذا ممکن حد تک گھروں میں نمی رکھیں۔ اس کے لیے کمرے میں آپ پانی کا برتن رکھ سکتے ہیں۔ نمبر 4، ہاتھوں کی صفائی۔ فلو اور کھانسی کے وائرس زیادہ تر ہاتھوں کے ذریعے پھیلتے ہیں۔ ہاتھ باقاعدگی سے دھوئیں اور بار بار دھوئیں۔ جب بھی کسی سے ہاتھ ملائیں، ہاتھ ملانے کے بعد اپنے ہاتھوں کو صاف صابن سے دھوئیں اور سینیٹائزر استعمال کریں، خاص طور پر الکحل والا۔ خشک کھانسی کے 5ویں بڑی وجہ ہے دھول اور دھواں، لہذا دھول اور دھوئیں سے بچیں۔ سگریٹ نوشی، چولہے کا دھواں یا گرد آلود ماحول کھانسی بڑھا سکتا ہے، لہذا ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ اور بے آرامی بھی چھٹی وجہ ہے اس کی، لہذا آپ جب بے آرام ہوتے ہیں تو اس سے بھی کھانسی ہو سکتی ہے، لہذا آرام کو ترجیح دیں۔ نیند کم ہونے سے مدافعتی نظام کمزور پڑ جاتا ہے، اس لیے اپنی نیند پوری کریں۔ اب میں بات کروں گا کھانسی میں کون سی غذائیں مفید ہیں۔ کھانسی میں مفید غذائیں سب سے پہلے ہے شہد۔ یہ قدرتی اینٹی بیکٹیریل غذا ہے جو گلے کو آرام دیتا ہے اور کھانسی کم کرتا ہے۔ علاوہ ازیں آپ لیموں اور وٹامن سی والی غذائیں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ وٹامن سی مدافعتی نظام مضبوط بناتا ہے۔ لیموں، مالٹا، آملہ وغیرہ اس کا بہترین سورس ہیں۔ ادرک میں اینٹی انفلیمیٹری خصوصیات ہیں، لہذا ادرک کو قہوے میں شامل کرنے سے بھی خشک خاندی میں فائدہ ملتا ہے۔ گرم دودھ اور ہلدی میں اینٹی سوزش خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ سردی اور کھانسی کے لیے فائدہ مند مشروب ہے، یعنی گرم دودھ میں ہلدی ملا کر استعمال کریں۔ اس سے آپ کا امیون سسٹم بھی بہتر ہوتا ہے اور خشک کھانسی سے بھی کسی حد تک آپ کو افاقہ مل جاتا ہے، لہذا ادرک ملا دودھ آپ لازمی خشک کھانسی میں استعمال کریں۔ کھانسی کی صورت میں آپ سبزیوں کا سوپ پئیں اور جسم کو گرم رکھیں۔ جڑی بوٹیوں کے قہوے بھی استعمال کریں۔ ادرک، دار چینی، پودینہ اور سونف کے قہوے فائدہ مند ثابت ہوئے ہیں، لہذا کھانسی کی صورت میں سبزیوں کے سوپ کے ساتھ ساتھ ان جڑی بوٹیوں کے قہوے بھی اپنی خوراک کا حصہ بنائیں۔ اگر ایک دفعہ کھانسی ہو جائے تو آپ کوشش کریں ٹھنڈے مشروبات کا استعمال بالکل ترک کر دیں۔ ٹھنڈے مشروبات سے کھانسی میں اضافہ ہوگا اور کھانسی کی تکلیف میں شدت پیدا ہو جائے گی۔ ساتھ ہی ساتھ آپ آئس کریم کھانا بھی چھوڑ دیں کیونکہ اس سے بھی آپ کو تکلیف بڑھ جائے گی۔ اور بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں سے بھی پرہیز کریں کیونکہ بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں جب کھائیں گے تو کھانسی کی شدت میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ گرد آلود یا دھوئیں والا ماحول بھی کھانسی کی شدت بڑھا سکتا ہے، لہذا گھر سے باہر جاتے ہوئے ماسک پہن کر جائیں۔ اور ڈاکٹر کے مطابق اگر کھانسی 2 ہفتے زیادہ برقرار رہے تو ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ بخار زیادہ ہو یا سانس میں شدت وغیرہ برقرار ہے تو ڈاکٹر سے علاج کرانا ضروری ہے، کیونکہ کھانسی خواہ معمولی ہو یا شدید نوعیت کی، اس کا علاج ضروری ہے، ورنہ یہ بگڑ سکتی ہے اور آپ مزید تکالیف اور شدت اس کی پیدا ہوں گی اور آپ کو تکلیف محسوس ہوگی۔ اور آپ اپنے آپ کو کوشش کریں گرم رکھیں، گرم لباس پہنیں، کمرے کو نمی برقرار رکھیں، غذا متوازن رکھیں اور اچھی نیند بھی لینا اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ قدرتی غذاؤں کا استعمال کریں اور مناسب نیند لیں اور گرم کپڑے پہنیں اور گھر سے باہر جب بھی جائیں ماسک پہن کر جائیں اور اپنے آپ کو اپنی حفاظت خود کریں تاکہ آپ اس بیماری سے محفوظ رہیں۔
اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔